अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों साथियों, जहाँ तक ये मेरी वीडियो पहुँचे, ये मेरा पैगाम पहुँचाया जाए। बरोज़ जुमरात जुमा हफ्ता 24, 25, 26 नवंबर को इस्लामी रूहानी मिशन का सालाना इज्तिमा डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद मकसूद इलाही नक्शबंदी दामत बरकातुहू आलिया की सरपरस्ती में हो रहा है। और इस्लामी रूहानी मिशन के बानी मेरे शेख कामिल अल्लाह के कामिल वली डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद मकसूद इलाही साहब जो कि खसूसी खिताब फरमाएंगे। अब मैं तारुफ कराता चलूँ कि अपने बुज़ुर्गों का आपने अरसे 35-36 साल एज हेड केमिस्ट्री डिपार्टमेंट आपने फ़राइज़ अंजाम दिए हैं दरस तदरीस के। आप प्रोफेसर रिटायर हुए हैं ग्रेड 20 के ऑफिसर रिटायर हुए हैं डिग्री कॉलेज से। और आपने एमएससी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में किया हुआ है। उसके साथ साथ आपने हिकमत में गोल्ड मेडलिस्ट हैं। आप होम्योपैथिक में आपने आला नंबरों से पास किया है। दुनिया में कोई भी मर्ज डॉक्टर ना जानता हो, हकीम ना जानता हो, किसी के मर्ज अकल में ना आती हो। बड़े बड़े लोगों को आजिज़ ने अपनी आंखों से देखा, बेड पे लेके आते हैं, एम्बुलेंस में लेके आते हैं, वो चलता हुआ शख्स वापस जाता है। अल्लाह ने इस कामिल वली के हाथ में ये शफा रखी है। और वो मेरे बुजुर्ग हमेशा फरमाते हैं, बेटा अल्लाह के नाम की बरकत से कोई मर्ज ला इलाज नहीं होती, अल्लाह के नाम की बरकत से शफा होती है। ये पैगाम पहुँचाएँ। और हज़रत साहब अरसे 40 साल से अल्लाह के दीन की खिदमत कर रहे हैं। और आप डॉक्टर प्रोफेसर होने के साथ साथ एक अल्लाह के कामिल वली हैं। पूरी दुनिया में आपके यूनिवर्सिटीज़ हैं, आपके कॉलेजेस हैं, आपके इदारे हैं जो कि लोगों को अल्लाह के दीन के साथ साथ दुनियावी तालीम भी दी जा रही है, लोगों की रूहानी तालीम भी दी जा रही है, लोगों का मन भी साफ़ किया जा रहा है, लोगों के दिलों की पाकी भी की जा रही है। कोई शख्स इस नेमत से महरूम ना रहे। आज कल परसों जुमरात जुमा हफ्ता 24, 25, 26 नवंबर को सालाना इज्तिमा इस्लामी रूहानी मिशन का सुरजानी टाउन जामियातुल मकसूदिया केडी फ्लैट्स के साथ मुनक़िद हो रहा है। बाद नमाज असर शुरू होता है रोज़ाना। और उसके बाद ये प्रोग्राम मुख्तलिफ उलमा कराम और इंटरनेशनल लेवल पे लोग तशरीफ़ लाते हैं। आप आएँ, बैठें अल्लाह के वली के कदमों में, उनकी सोहबत में, और अपने दिलों की पाकी हासिल करें। और आप आएंगे तो आप देखेंगे इस बुजुर्ग अल्लाह के इस वली की शान क्या है। जो शख्स भी वहाँ बैठेगा वो ही उनको अपना पाएगा। और कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि यहाँ किसी फिरके की बात हुई है, यहाँ किसी पे तंज हुई है। यहाँ ये सब के लिए है, ये दामन सब के लिए है। और सब इस दामन में आके सिमट जाते हैं। और हज़रत साहब की ज़िंदगी का मकसद ये है कि उम्मत मुसलमान को इकट्ठा किया जाए और छोटी छोटी बातों के खिलाफत को भुलाकर सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात की जाए। और कि उसके साथ साथ कि बजाय इसके कि हम फ़िरकों में बटें, हम कौमों में बटें, हम गिरोहों में बटें, और वो पूरी उम्मत मुसलमान को इकट्ठा देखना चाहते हैं, ये उनकी ज़िंदगी का मकसद है। और उसके साथ साथ आप अल्लाह के वली, उसके साथ साथ आप लोगों को ज़िक्र कल्बी की भी इजाज़त देते हैं। हदीस पाक है, हर चीज़ को पाक करने का कोई ना कोई आला होता है। दिलों की पाकी अल्लाह के ज़िक्र से होती है। और खफी ज़िक्र की शान ये है कि ये ज़बानी ज़िक्र से 70 गुना ज़्यादा शान रखता है। मेरे हज़रत फरमाते हैं कि इसका हरगिज़ मतलब नहीं है कि आप कुरान पाक पढ़ना छोड़ दीजिए, आप दुरूद शरीफ पढ़ना छोड़ दीजिए, आप तस्बीह पढ़ना छोड़ दीजिए। ऐसा नहीं है। आप अल्लाह का ज़िक्र करें, ज़बान से करें, हर 24 घंटे करें, मगर जब तक दिल पाक नहीं होगा तो बात नहीं बनेगी। लंबी लंबी हम दाढ़ियाँ भी रख लेंगे, जुब्बे भी पहन लेंगे, हम हज भी कर लेंगे, मगर हमारे अमाल नहीं संवरेंगे, हमारी आदात नहीं संवरेंगी। क्योंकि हमारा दिल जो है गुनाहों की तरफ माइल होता है। हमारा दिल गुनाहों में लदा हुआ है, हमारा दिल के गुनाहों की तरफ माइल होता है। जब तक दिल पाक नहीं होगा तो बज़ाहिर जो हमारा पाक किसी काम नहीं आएगा। जब दिल पाक हो जाएगा तो बज़ाहिर जो शक्ल सूरत जो हमारे अमाल हैं वो भी इसको 4 चांद लगा देंगे और इंसान अल्लाह का वली बन जाता है। लेकिन बनता कब है? जब अल्लाह के वलियों की सोबत में बैठता है। तो सबको दावत है पूरे पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, जहाँ तक लोग मेरी बात सुन रहे हैं, 24-25 नवंबर को इस्लामी रूहानी मिशन का सालाना इज्तिमा हज़रत डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद मकसूद इलाही नक्शबंदी दामत बरकातुहू आलिया की सरपरस्ती में मुनक़िद किया जा रहा है। और इन तीन दिनों में कुछ टाइम निकाल के ज़रूर तशरीफ़ लाइए क्योंकि हम दुनिया के कामों में हम अपनी ज़िंदगी गुजार देते हैं, लेकिन हमें अपने रूहानी ज़िक्र के लिए, हमें अपने बातन को पाकी के लिए अल्लाह के वलियों के पास कम से कम 1-1.5 घंटा निकालना चाहिए। क्या पता ये सोबत हमारी बख्शिश का ज़रिया बन जाए। ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है, कैसे बड़े बड़े शहजादे चले जाते हैं,
بڑے بڑے بادشاہ چلے جاتے ہیں، بڑے بڑے اللہ کے ولی نبی اس کائنات میں آئے وہ چلے گئے، ہماری کیا مجال ہے، ہماری کیا حیثیت ہے۔ قبر کی پہلی رات بہت مشکل ہے جس کو ہم سب بھلا چکے ہیں۔ یہ وہ در ہے یہاں قبر کی یاد دلائی جاتی ہے، جہاں قبر کی تیاری کروائی جاتی ہے، جہاں آخرت کی تیاری کروائی جاتی ہے، جہاں دین اور دنیا دونوں سنورتے ہیں۔ کیوں نہ سب لوگ تشریف لائیں، اس اللہ کے ولی کا دیدار کریں۔ حدیث پاک ہے جب بندہ کسی اللہ کے مومن کو دیکھتا ہے تو اسے رب یاد آ جاتا ہے۔ جب بندہ کسی اللہ کے کامل بزرگ کو دیکھتا ہے، ولی کو دیکھتا ہے، اس کی پہچان یہ ہے جب اللہ کے ولیوں پہ نظر پڑے تو آپ کو اللہ یاد آ جائے۔ آئیے یہ وہ ہستی ہیں، آپ جب ان پہ نظر پڑتی ہے خدا کی قسم اللہ یاد آ جاتا ہے۔ آپ نے اپنی پوری زندگی کا مقصد اللہ اور اللہ کی رسول کے اطاعت میں صرف کیا، گزارا، اور لوگوں کو اپنے کونے کونے میں، گاؤں گاؤں میں، گلی گلی میں، دیہاتوں میں آپ نے کہاں کہاں جا کے لوگوں کو اللہ کا پیغام نہیں پہنچایا۔ اور اللہ تعالیٰ آپ نے آپ کی زندگی کا مقصد صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت ہے اور لوگوں کو اس راستے پہ لگانا ہے۔ آپ کی خواہش ہے کہ اس کائنات میں کوئی ایک بندہ بھی نہ رہے، صرف یہ نہیں کہ مسلمان، تمام اللہ کے بندے جن کو رب نے پیدا کیے، بے شک وہ ہندو ہیں، عیسائی ہیں، کرسچن ہیں، بدھ مت ہیں، کچھ بھی ہیں، سب آئیں اللہ کے دین کی اطاعت کریں اور دین اسلام قبول کریں اور اللہ کے سے محبت کرنے والے بن جائیں تاکہ روز قیامت اور حشر میں وہ کامیاب ہو جائیں اور وہ دوزخ سے بچ جائیں اور قبر کے عذاب سے بچ جائیں اور اللہ کی فرمانی سے بچ جائیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں شامل ہو جائیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو امتی ہیں جنہوں نے کلمہ پڑھا ہوا ہے، جنہوں نے کلمہ پڑھا ہے، جن کو رب نے نصیب کیا ہے، ان کے لیے بھی ان کی یہ خواہش ہوتی ہے یہ گناہوں سے بچ جائیں، اللہ اور اللہ کا رسول ان سے راضی ہو جائے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ہمارے نامہ اعمال پیش ہوتے ہیں جب روزہ انور کے اندر، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی خواہش ہے ان کی کہ یہ اللہ کے نبی اپنی امت کے نامہ اعمال دیکھ کر خوش ہوں اور ایسا نہ ہو کہ ان کو تکلیف ہو کہ ہمارے گناہوں پہ دیکھ کے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوتی ہے۔ اور جس ہستی نے آخری وقت میں بھی اللہ کے نبی سے اپنی امت کی نجات مانگی، اپنی امت کی نجات مانگی، اپنی امت کی خیر مانگی، آج کیا امت کیا کرتی پھر رہی ہے؟ میں اپنے آپ سے بھی سوال کرتا ہوں، ہم اپنی زندگی کے قیمتی لمحات ضائع کر رہے ہیں۔ کسی نے منع نہیں کہ ہمیں دنیا کے کاموں سے دنیا کے کام کرنے ہیں، رزق حلال کمانا ہے، بچوں کی کفالت کرنی ہے، ماں باپ کا حقوق ادا کرنے ہیں، اس کے علاوہ یہ دین اسلام ہے، اور ساتھ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرنی ہے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت ہوگی تو ہم رزق حلال بھی کمانے والے ہوں گے، ہماری نگاہیں بھی پاک ہوں گی، ہمارا دل بھی پاک ہوگا۔ لیکن ہوگا کب پاک؟ جب اللہ کے ولیوں کے پاس ہم بیٹھیں گے۔ یہی دعوت ہے۔ آج کل پرسوں سب لوگ تشریف لائیں سرجانی ٹاؤن مرکز المقصودیہ میں، اور 24-25 کو سرجانی ٹاؤن جامعۃ المقصودیہ میں پروگرام اجتماع منعقد کیا جا رہا ہے بعد نماز عصر، اور 26 نومبر بروز ہفتہ کو بعد نماز عصر نشتر پارک کراچی میں منعقد کیا جا رہا ہے۔ آئیے سب لوگوں کو دعوت ہے، پاکستان کے اندر، پاکستان سے باہر جو پہنچ سکتے ہیں اس وقت تو پلیز تشریف لائیں، 1 گھنٹے کے لیے بھی آئیں، ضرور آئیں، اس اللہ کے ولی کی صحبت میں بیٹھیں اور اور ان کے پاس بیٹھنے سے سچی بات تو یہ ہے کہ گناہوں سے انسان کو توبہ کی توفیق ہوتی ہے اور انسان کا دل نیکی کی طرف مائل ہوتا ہے اور انسان خود بخود ان کی صحبت میں بیٹھ کر نیکی کرنے والا بن جاتا ہے۔ سب کو دعوت ہے، سب تشریف لائیں۔ پھر میں کہوں گا 24، 25، 26 نومبر اسلامی روحانی مشن کا سالانہ اجتماع منعقد کیا جا رہا ہے، سب لوگ تشریف لائیں اور اس اجتماع میں بھرپور شرکت کریں، اور دوستوں کو خود نہ آئیں، دوستوں کو، یاروں کو، سب کو لے کے آئیں، اور کسی قسم کو کوئی نشہ کرتا ہو تھوڑی سی الائچی لے آئیں، حضرت پڑھ کے دے دیں گے، انشاءاللہ نشے سے جان چھوٹ جائے گی۔ کسی قسم کا مرض ہو، لا علاج سے لا علاج، کینسر، کوئی مرض ہو جس کا ڈاکٹر کی سمجھ میں نہ آئے، حکیم کی سمجھ میں نہ آئے، آپ ضرور اپنے ساتھ ایک پرچہ لے کے لائیے، حضرت کی خدمت میں پیش کیجئے، انشاءاللہ اس کا آپ کو علاج ملے گا فی سبیل اللہ، کوئی اس پہ کوئی 1 ٹکے کا سوال نہیں ہے۔ اور اللہ کے فضل سے ایک نہیں لاکھوں لوگوں کو جس نے دیکھا اپنی آنکھوں سے جو نا علاج تھے شفا یاب ہو گئے۔ یہی میرے گھر کے معاملات ہوئے، جو ڈاکٹر کہتے تھے 2004 میں میرے والد صاحب کا کہ آج ان کی آخری رات ہے، رات کو سونا نہیں ہے، الحمدللہ میرے رب کے کرم سے، اس ولی کامل کے صدقے وہ ابھی اللہ کا کرم سے حیات ہیں، الحمدللہ تمام ایکٹیویٹیز اپنی انجام دے رہے ہیں۔ اللہ والے اللہ سے جدا نہیں ہوتے، یہ جب رب سے دعا کرتے ہیں اللہ ان کے ہاتھ رد نہیں کرتا، اس لیے اللہ کے ولیوں میں اور عام لوگوں میں یہ فرق ہوتا ہے۔ آئیے تشریف لائیے، اس وقت اس کائنات میں اللہ کا ایک انتہائی کامل ترین ہستی جن کے پاس بیٹھنے سے اللہ یاد آ جائے تو اس سے بڑی نعمت کیا ہوگی۔ سب کو دعوت ہے، سب تشریف لائیں۔ آج کل پرسوں 24، 25، 26 نومبر اسلامی روحانی مشن کا سالانہ اجتماع ہے، اور اللہ کے ولی کی میت میں بیٹھیں، ان کی صحبت میں بیٹھیں، ان کی سنگت میں بیٹھیں، ان سے دوستی کریں، اور یہ دوستی قبر قیامت میں کام آئے گی۔ جزاک اللہ۔